बेजलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। तमाम व्यूवर्स को अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको सैर करवाएंगे एक ऐसे मुल्क की जिसका नाम भी शायद कई लोगों ने पहली मर्तबा सुना होगा। कोकाफ का जिक्र तो आपने बचपन में बहुत सी कहानियों में सुना होगा। एक बादशाह की बेटी को एक देव उठाकर कोकाफ ले जाता है, फिर कोई नेक दिल शहजादा उसे कोकाफ से वापस लाता है, लेकिन शायद आपको मालूम न हो कि कोकाफ असल में है कहाँ। व्यूवर्स, आज हम आपसे अपना चैनल सब्सक्राइब करने या वीडियो लाइक करने का नहीं कहेंगे, बल्कि आपसे अपील करेंगे आज हमारे वतन अजीज को आपकी जरूरत है। मुल्क बनाने के लिए अपना किरदार अदा करें। चेचनिया साबिक सोवियत यूनियन का हिस्सा, जिसका ऑफिशियल नेम चेचन रिपब्लिक है और रशियन जुबान में चेचन्स्का रिपब्लिका कहा जाता है, जिसका मतलब है बहादुर शेरनी। शुमाली कफकाज के मशरक और मशरकी यूरोप के जनूबी हिस्से में वाक़या एक छोटा सा इस्लामी खित्ता है जो बरसों से रूस से अपनी आज़ादी की जंग लड़ रहा है, जिसकी सरहदें जनूब में जॉर्जिया, मशरक में अंगुश्तिया और ओस्टेर, शुमाल मशरक में शुमाली दागिस्तान, मशरक में रूस से मिलती हैं। यह इलाका तकरीबन चारों तरफ से रूस में घिरा हुआ है और इसकी सिर्फ एक छोटी सी सरहद बहीरा कैस्पियन से मिलती है। चेचनिया का दारुल हुकूमत ग्रोजनी है, जिसका मतलब है खौफनाक। इसकी कौमी जुबान चेचन है और रशियन जुबान के अलावा 50 के करीब दीगर मकामी जुबानें भी बोली जाती हैं। चेचन जब भी मिलते हैं कहते हैं नोकचुल्ला। चेचन अपने आप को नोक्सची नस्ल से तबीर करते हैं। कहा जाता है कि उन्हें ये नाम हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने दिया। ये नक्श कबीले से तल्लुक़ रखते हैं, जो नीली आंखों वाले पहाड़ों में रहते हैं, भेड़ें पालते हैं और पनीर खाते हैं। इनका जरिए माश अंडे, घोड़े और भेड़ें हैं। चेचनिया के मौजूदा सदर रमजान कादिरोव है। चेचनिया के आइन के मुताबिक सदर 4 साल के लिए चुना जाता है। चेचनिया की कुल आबादी 14,36,981 अफराद पर मुश्तमिल है। मुल्क का सबसे बड़ा आबादी वाला शहर ग्रोजनी है, जिसकी आबादी 2,97,137 है। चेचनिया में 95% मुसलमान, 5% दीगर मज़ाहिब के मानने वाले हैं। रूसी रियासतों में इस्लाम हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की मैयत में पहुंचा, इसीलिए यहाँ आज भी इस्लाम का गहरा रंग नजर आता है। चेचनिया में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के मानने वाले सुन्नी मुसलमान बसते हैं। चेचनिया का कुल रकबा 17,300 किलोमीटर यानी 6,700 मील है। ये दुनिया का 75वां रकबे के लिहाज से बड़ा मुल्क है। टाइम के लिहाज से पाकिस्तान से 2 घंटे और इंडिया से 1.5 घंटा पीछे है। चेचनिया की करेंसी सोम और रशियन रूबेल है, जो पाकिस्तानी 1.81 रुपयों के बराबर और इंडियन 1.4 रुपयों के बराबर है। चेचनिया में 5,000 मीटर से ज्यादा ऊंचे घने जंगलात और बर्फपोश पहाड़ हैं। सबसे ऊंचे पहाड़ एल्ब्रोस और काज़बिक हैं, जिनकी बुलंदी 5,642 और 5,033 मीटर है। इन पहाड़ों पर बर्फ की सफेद चादर में लिपटी हुई 2 चोटियां हैं। ये दरअसल मुर्दा आतिश फशां हैं। चेचनिया में पानी के चश्मों की बहुतात है, जहां हर वक्त स्याहों का तांता बना रहता है। नारजान, बरसूमी और यासीन चश्मे कुदरत के शाहकार हैं। चेचनिया में मौसम मोतदिल है। ऊंचे पहाड़ी सिलसिले की वजह से मौसम खुशगवार रहता है। गर्मियों में दरियाए कोबान की वादी में चावल उगाए जाते हैं। चेचनिया की डोमेन नेम .ru है। चेचनिया की मईशत में कलीदी किरदार ऑयल रिफाइनरीज का है। एक अंदाजे के मुताबिक चेचनिया में 15,000 से ज्यादा छोटी बड़ी ऑयल रिफाइनरी हैं, जो मईशत को बूस्ट लगाए हुए हैं। ग्रोजनी सनती शहर है। मॉस्को और सेंट पीटरबर्ग से चेचनिया के दारुल हुकूमत ग्रोजनी में बाकायदगी से परवाजें जाती हैं। आप वहाँ ट्रेन या बस के जरिए भी जा सकते हैं। ग्रोजनी वफाकी मॉस्को बेको हाईवे के साथ भी लिंक है और यहाँ से ये दागिस्तान, अंगुस्तिया और शुमाली ओसेशिया के पड़ोसी ममालिक के लिए एक आसान ऑटोमोबाइल के जरिए भी जाया जा सकता है। व्यूअर्स, याद रखें, चेचनिया जमहूरिया रूसी फेडरेशन का हिस्सा है, लिहाजा आपको रूसी वीजा हासिल करना होगा। रूसी वीजा के बारे में मालूमात वीडियो के आगे आएगी। चेचनिया में हर साल चेचनिया के क़याम के साल की तादाद के बराबर इज्तिमाई शादियां की जाती हैं, जो पूरी दुनिया में मुनफरिद अहमियत रखती हैं। चेचन लड़कियों को दुनिया की खूबसूरत तरीन लड़कियां तस्वर किया जाता है। शादियां वालिदैन की रजामंदी से अपने कबीलों में की जाती हैं।
شادیاں والدین کی رضامندی سے اپنے قبیلوں میں کی جاتی ہیں۔ دلہن سفید گاؤن سے سجی ہوتی ہیں جبکہ ایک سلور بیلٹ کمر پر ہوتی ہے جو کہ ماں کی جانب سے بیٹی کو دی جاتی ہے۔ شادی میں دودھ پلائی کی رسم بھی کی جاتی ہے۔ شادی کے بعد لڑکی اپنے سسرال اور لڑکا اپنے سسرال سے میل ملاپ رکھنے سے بچتا ہے۔ پہلے بچے کی پیدائش کے بعد سب ایک دوسرے سے مل سکتے ہیں۔ چچنیا میں ایک سے زیادہ شادیاں کرنا عام بات ہے۔ چچنیا کی تاریخ پر اگر نظر دوڑائی جائے تو چچنیا 16ویں صدی سے صفوی ایران، سلطنت عثمانیہ اور زار روس کے درمیان کشمکش اور مارکوں کا مرکز رہا ہے۔ 7ویں صدی میں عربوں نے قفقاز البانیہ تک خلافت میں شامل کر لیا تھا۔ 13ویں صدی کے شروع میں منگول حملہ آور ہوئے۔ 14ویں صدی کے آخر میں امیر تیمور نے اسے اپنی سلطنت میں شامل کر لیا۔ 18ویں صدی کے آخر میں روس حملہ آور ہوا جب عیسائی جارجیا نے ماسکو کے ساتھ اتحاد کیا اور چیچنیا ایک طرف جنوب میں جارجیا اور شمال میں روس کے گھیرے میں آ گیا۔ مختلف ادوار میں ان پر ظلم کرائے جاتے رہے، یہاں تک کہ 1991 میں سوشلسٹ سوویت یونین اس توریخ کے عمل سے گزر رہا تھا۔ چیچن جنرل جوہر داؤد نے اپنی خود مختار حکومت کا اعلان کر دیا۔ چونکہ اس وقت روس اپنے داخلی مسائل میں پوری طرح الجھا ہوا تھا، اس لیے اس نے جنرل داؤد کے خلاف کوئی عملی کارروائی نہیں کی۔ تاہم جب باقی ملک کے حالات اس کے کنٹرول میں آ گئے تو 1994 میں روس نے اپنی فوج چچنیا میں داخل کر دی اور یوں کئی برس تک جنگ کا یہ سلسلہ جاری رہا۔ اپریل 1996 میں جنرل داؤد کو شہید کیا گیا۔ اس کے بعد ایک سمجھوتے کے نتیجے میں جنوری 1997 میں انتخاب ہوا جس میں اسلان مسخادوف نے کامیابی حاصل کی۔ انہوں نے اعلان کیا اس کا مطمع نظر بالآخر روس سے مکمل آزادی ہے۔ چونکہ وہ جمہوری طریقے سے برسر اقتدار آئے تھے اور انہوں نے رشین فیڈریشن کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی، اگرچہ اب بھی کہیں نہ کہیں اکا دکا کارروائیاں ہوتی ہیں، لیکن پچھلے چند برس سے امن ہے۔ تاحال چیچن مکمل آزادی کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ چیچن جھنڈے میں 3 رنگ ہیں۔ سفید رنگ امن کی علامت ہے، سرخ رنگ شہداء کی یاد دلاتا ہے اور سبز رنگ اسلام کی علامت کو ظاہر کرتا ہے۔ چیچنیا میں طلاق یافتہ عورتوں کو ان کے پہلے شوہروں سے رجوع کرنے کے لیے باقاعدہ ادارے موجود ہیں۔ روس کی سب سے بڑی مسجد جو استنبول کی مسجد سلیمان سے مشابہ ہے، چیچنیا کے دارالحکومت گروزنی کے عین وسط میں واقع ہے۔ اس مسجد کو قلب چیچنیا کہا جاتا ہے۔ یہ مسجد چیچن ریپبلک کے پہلے صدر احمد قادیروف مرحوم سے منسوب ہے۔ مسجد کا کل رقبہ 35 ایکڑ ہے۔ اس مسجد میں 10,000 افراد نماز ادا کر سکتے ہیں۔ کوکاف، جس کو کوہ قفقاز بھی کہتے ہیں اور انگریزی میں اسے کوکسس ماؤنٹین کہتے ہیں، بحیرہ اسود اور بحیرہ کیسپیئن کے درمیان کوکاف کا پہاڑی سلسلہ ہے جو ایشیا اور یورپ کو جدا کرتا ہے۔ اب یہ حصہ چیچنیا میں شمار ہوتا ہے۔ کوکاف کے پہاڑی سلسلے کی بلند ترین چوٹی ماؤنٹ البروس ہے جو 18,506 فٹ یعنی 5,642 میٹر بلند ہے۔ کوکاف کا پہاڑی سلسلہ کافی طویل ہے، اس لیے یہ واضح نہیں ہے کوکاف کا سلسلہ یورپ میں ہے یا ایشیا میں، اور یہ 1100 کلومیٹر لمبا اور 160 کلومیٹر چوڑا ہے۔ شمالی کوکاف میں بہت زیادہ گلیشیئر موجود ہیں اور موسم بہار میں جب اس کی برف پگھلنے لگتی ہے اس کے مناظر کو بے حد حسین قرار دیا جائے تو مبالغہ نہیں ہوگا۔ روس کے کوہ پیماؤں کو کوکاف سے بڑا لگاؤ ہے۔ پاکستان، ہندوستان اور ایران میں کوکاف کے متعلق جنوں اور پریوں کے بے شمار قصے مشہور ہیں جو نہ صرف عوام میں سینہ بسینہ منتقل ہوتے رہے ہیں بلکہ بچوں کی کہانیوں میں باقاعدہ لکھے جا رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے یہ ویران جگہ جنات کا مسکن ہو سکتا ہے اس میں کچھ صداقت بھی ہو، لیکن تصدیق کرنا مشکل ہے۔ باقی اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس میں کتنی سچائی ہے۔ رمضان قادیروف نے اندرونی سلامتی کی صورتحال بہتر بنانے کے حوالے سے اہم اقدامات کیے، ملک کو ترقی کی نئی راہوں پر گامزن کر دیا۔ آج ہر طرف ابھرتی ہوئی بلند قامت بلڈنگ نظر آتی ہیں، چیک پوسٹ ختم کی، لوگوں کو گھروں میں سکون سے سونے کا موقع فراہم کیا، اسکول، پارک تعمیر کیے، جوانوں کی تعمیری سرگرمیوں کے لیے چیچنیا میں اسٹیڈیم تعمیر کرائے گئے، سڑکیں تعمیر کی گئیں۔ یہ سب کچھ راتوں رات نہیں ہوا، ایک پوری نسل نے یہ سب کچھ ہوتے دیکھا ہے، اور پھر ان کی نظر میں رمضان قادیروف ہیرو کیوں نہ ٹھہرے۔
والی بال فٹ بال کی قومی ٹیمیں تشکیل دی گئیں۔ جو لوگ ایک عشرے سے زیادہ کی لڑائی سے تنگ آئے ہوئے تھے ان کے لیے یہ تبدیلیاں غیر معمولی اور مثبت تھیں۔ بی بی سی سے ایک انٹرویو میں رمضان قادروف نے کہا، ہم اسلام کی وہی تعبیر و تشریح کرتے ہیں جو قرآن و حدیث میں ہے۔ ہم ایسی کسی بھی تشریح کو زیادہ اہمیت دینے کے لیے تیار نہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں نہ پائی جاتی ہو۔ جدید چچنیا جنگ زدہ خطہ نہیں رہا بلکہ یہ نارمل ہو رہا ہے۔ اگر آپ چچنیا اسٹوڈنٹ ویزا پر جانا چاہتے ہیں، آپ کے پاس 2 سال تک وائلٹ پاسپورٹ ہونا چاہیے، یونیورسٹی کا اوریجنل انویٹیشن لیٹر ہونا چاہیے، اپنی تعلیمی اسناد اصلی پاس ہونی چاہیے، میڈیکل سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے، 2 تصویریں پاسپورٹ سائز اور ایئر ٹکٹ ہونا چاہیے۔ وزٹ ویزا کے لیے آپ کے پاس ہوٹل کی بکنگ۔ ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو، پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔